बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम और न्यूज़ के साथ में हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से। हमारे नुमाइंदा मियां मुदस्सर मजहर की रिपोर्ट के मुताबिक शेखपुरा पुलिस के ज़ेर एहतमाम जिला भर में शोहदा पुलिस के अजीम कुर्बानी को खराज अकीदत पेश करने के लिए पुरवकार शमा रोशन करने की तकरीबात का इनेकाद किया गया। शोहदा वतन के लासवाल कुर्बानियों को भरपूर अंदाज में याद किया गया और इनके दर्जात की बुलंदी के लिए खुसूसी दुआएं की गई। DP ऑफिस में वाक़िया यादगार शोहदा पर मुनक़िदा तकरीब में SP हेडक्वार्टर मोहम्मद नवाज सियाल ने शमाए रोशन करके शोहदाए पुलिस की बेमिसाल खिदमात और कुर्बानियों को सलाम पेश किया। तकरीब के शुरका ने इस अज़म का अयादा किया है कि शोहदा की कुर्बानियाँ हमेशा कौम के लिए मशरेराह रहेंगी और पंजाब पुलिस अवाम की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के अपने मुक़द्दस फरीज़े की अदायगी में किसी कुर्बानी से दरेक नहीं करेगी। इसी सिलसिला में पुलिस लाइन्स शेखपुरा में कायम यादगार शोहदा पर भी पुरवकार तकरीब मुनक़िद हुई, जहाँ DSP हेडक्वार्टर ने शमाए रोशन करके शोहदाए पुलिस की अजीम कुर्बानी को खराज तहसीन पेश किया। तकरीब में पुलिस अफसरान, जवानों और दीगर शुरका ने शोहदा के साले सवाब के लिए फातिहा ख्वानी की और इस अहद की तजदीद की है कि वतन की सलामती, अमन व अमान के क़याम और आवाम की खिदमत के लिए शोहदा की रोशन रवायात को हमेशा जिंदा रखा जाएगा। मोरखुन्ना से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ननकाना साहिब शाहिद इकबाल भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक वाइट एंड क्लियर की जानिब से शानदार टूर का इनेकाद। मोरखुंडा वाइट एंड क्लियर की जानिब से एक शानदार, मुनज़्ज़म और यादगार तफरीही टूर का एहतमाम किया गया, जिसमें डिस्ट्रीब्यूटर्स और दुकानदारों ने भरपूर शिरकत की। इस कामयाब प्रोग्राम में वाइट एंड क्लियर के CEO मोहम्मद एहसान को शुरका ने ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया। तकरीब के दौरान शुरका के लिए कुरअंदाजी भी की गई, जिसमें खुश नसीब अफराद को 4 उम्रा टिकट बतौर इनाम दिए गए, जिस पर शुरका ने खुशी का इजहार किया। टूर के इख्तिताम पर तमाम दुकानदारों, डिस्ट्रीब्यूटर्स और शुरका ने वाइट एंड क्लियर के CEO मोहम्मद एहसान के बेहतरीन इंतजामात, मेहमान नवाजी और कामयाब टूर के निकात पर दिली शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर अवामी प्रेस क्लब मोरकुंडा के जनरल सेक्रेटरी शाहिद इकबाल भट्टी भी मौजूद थे। टूर में आसिम शहजाद भट्टी, अदनान नशेर भट्टी, जहूर भट्टी, रंगिलाही भट्टी, मास्टर मोहम्मद सलीम भट्टी, बिशारत अली, शौकत भट्टी, आमिर नज़ीर भट्टी, मोहम्मद असलम भट्टी, शहबाज लश्कर भट्टी, कासिम अली भट्टी, आबिद हुसैन भट्टी, मोहम्मद अमजद भट्टी समेत वाइट एंड क्लियर के तमाम डिस्ट्रीब्यूटर्स ने शिरकत की। प्रोग्राम के इख्तिताम पर तमाम शुरका खुशगवार यादें समेटते हुए खैर आफियत से अपने घरों की ओर रवाना हो गए। मुल्तान बस्ती मलूक में यौम इस्तेसाल कश्मीर के मौका पर मोटरवे पुलिस ने कुरान ख्वानी के बाद इजहार यकजहती रैली निकाली। रैली में सहाफ़ियों, सिविल सोसाइटी और शहरियों ने शिरकत की और कश्मीरी अवाम के साथ भरपूर यकजहती का इजहार किया। यौम इस्तेसाल कश्मीर के मौका पर मोटरवे पुलिस बीट 19 की ज़ेर तमाम कैंप ऑफिस में कुरान ख्वानी का अहतमाम किया गया, जिसमें कश्मीरी शोहदा के साले सवाब और मकबूजा कश्मीर की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गई। बादशाह DSP मोटरवे पुलिस बीट 19 मोहम्मद तारिक चौधरी, एडमिन ऑफिसर तारिक नईम चौधरी और ड्यूटी ऑफिसर इंस्पेक्टर राव मोहम्मद अली की क़यादत में मोटरवे पुलिस, सहाफ़ी बरादरी, सिविल सोसाइटी और शहरियों ने रैली निकाली। रैली के शुरका ने कश्मीर की आज़ादी, कश्मीरी अवाम के हक़ खुदरादियत और पाकिस्तान के हक़ में नारे लगाए, जबकि कश्मीरी अवाम से भरपूर इजहार यकजहती किया। इस मौके पर खिताब करते हुए DSP मोहम्मद तारिक चौधरी ने कहा कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है और पूरी पाकिस्तानी कौम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ खड़ी है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान हर कौमी और बैनुल अक़वामी फोरम पर कश्मीरी अवाम के इखलाकी, सियासी और सफारती हमायत जारी रखेगा और यौम इस्तेसाल कश्मीरी अवाम की जदोजहद आज़ादी से तजदीद अहद का दिन है। भावनगर में यौम शोहदा पुलिस की पुरवकार तकरीब और शोहदा को ज़बरदस्त खराज अकीदत पेश, लवाकीन में सर्टिफिकेट्स और गुलदस्ते तकसीम। भावनगर से खबर शामिल करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक यौम शोहदा पुलिस के मौका पर भावनगर के एक निजी हॉल में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें डिप्टी कमिश्नर सईद मोहम्मद अब्बास शाह, DPO मोहम्मद इमरान, मेंबर सूबाई असम्बली गुलाम मुर्तज़ा, सियासी समाजी शख्सियात, पुलिस अफसरान, शोहदा पुलिस के अहल खाना और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब का आगाज़ लावत कलाम पाक से हुआ, जबकि शोहदा पुलिस के दर्जात की बुलंदी, मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। इस मौके पर शोहदा पुलिस की अजीम कुर्बानी को भरपूर अंदाज में खराज अकीदत पेश किया गया। तकरीब के दौरान शोहदा पुलिस के अहल खाना और बच्चों में फूलों के गुलदस्ते और तारीफी सर्टिफिकेट तकसीम किए गए। शुरका ने शोहदा के खानदानों से इजहार यकजहती करते हुए इस अज़म का अयादा किया। कौम अपने शोहदा की लाजवाल कुर्बानी को कभी फरामोश नहीं करेगी। डिप्टी कमिश्नर सईद मोहम्मद अब्बास शाह ने अपने खिताब में कहा कि शोहदा पुलिस ने अमन अमान के क़याम, अवाम की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ और वतन अज़ीज़ की सलामती के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया। इनकी कुर्बानियाँ हमेशा सुनहरे रूप में लिखी जाएंगी और पूरी कौम इन शोहदा और इनके खानदानों की मखरूस हैं। यौम इस्तेसाल कश्मीर के मौका पर ज़िला भावनगर में रैली, सेमिनार और परचम कुशाई की तकरीब, कश्मीरी अवाम से भरपूर इजहार यकजहती। भावनगर से खबर शामिल करते हैं हमारे ज़िम्मेदार एंकर सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक यौम इस्तेसाल कश्मीर 5 अगस्त के मौका पर ज़िला भावनगर में कश्मीरी अवाम से इजहार यकजहती के लिए एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया।
تقریب میں ڈپٹی کمشنر سید محمد عباس شاہ، DPO محمد عمران، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل محمد وسیم سمیت ضلع افسران، مختلف محکموں کے نمائندگان، سول سوسائٹی، طلباء اور شہریوں نے شرکت کی۔ تقریب کا آغاز پرچم کشائی سے ہوا، جس کے بعد قومی ترانے کی دھن پر سلامی پیش کی گئی۔ بعد ازاں کشمیر کی موجودہ صورتحال، حق خود ارادیت اور بھارتی مظالم کو اجاگر کرنے کے لیے ایک سیمینار منعقد کیا گیا، جس میں مقررین نے کشمیری عوام کی جدوجہد کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے عالمی برادری پر زور دیا وہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نوٹس لیں۔ اس موقع پر میونسپل کمیٹی ہال سے رفیق شاہ چوک تک ایک جہتی کشمیر ریلی بھی نکالی گئی، جس میں شرکاء نے قومی پرچم اور کشمیر کے جھنڈے اٹھا رکھے تھے اور کشمیری عوام کے حق میں نعرے لگائے۔ ڈپٹی کمشنر سید محمد عباس شاہ اور DPO محمد عمران نے اپنے خطاب میں کہا کہ پاکستانی قوم کشمیری بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری عوام کی قربانیاں رائیگاں نہیں جائیں گی اور پاکستان ہر سطح پر ان کے حق خود ارادیت کے اخلاقی، سفارتی اور سیاسی حمایت جاری رکھے گا۔ ڈسٹرکٹ پبلک اسکول میں یوم استحصال کشمیر سیمینار، کشمیریوں سے بھرپور یکجہتی کا اظہار۔ بھاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے پنجاب بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق 5 اگست یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ڈسٹرکٹ پبلک اسکول میں اظہار یکجہتی کشمیر کے حوالے سے DPS اسکول کے ہال میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کی صدارت ڈپٹی کمشنر سید محمد عباس شاہ نے کی ہے۔ سیمینار میں سیاسی سماجی رہنماؤں، علماء کرام، اساتذہ، طلباء اور شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مقررین نے اپنے خطاب میں کہا کہ 5 اگست 2019 کو بھارت نے طاقت کے بلبوتے پر مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر کے عالمی قوانین کی خلاف ورزی کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھارت کے اس اقدام کے بعد کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین پامالیاں جاری ہیں۔ پاکستان حکومت اور عوام کشمیری عوام کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق راولپنڈی CPO حسن مشتاق سکھیرا کی جانب سے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے افسران اہلکاروں کی حوصلہ افزائی۔ CPO حسن مشتاق سکھیرا نے SHO نیو ٹاؤن انسپیکٹر عاطف ستار، SHO صادق آباد، سب انسپیکٹر سجاد احمد، سب انسپیکٹر عمر، سب انسپیکٹر ظاہر، سیف سٹی راولپنڈی کے انسپیکٹر مطیع اللہ، سیف سٹی راولپنڈی احتشام شاہ، ذیشان عارف اور محمد وسیم کو تعریفی سرٹیفکیٹ اور نقد انعام سے نوازا۔ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے افسران حوصلہ افزائی کی مستحق ہیں۔ امن و امان کے قیام اور جرائم کی روک تھام کے لیے راولپنڈی پولیس شب و روز مصروف عمل ہے۔ خبر شامل کرتے رحیم میاں خان سے ہمارے نمائندہ سردار جامر نواز کی رپورٹ کے مطابق رحیم میاں خان میں یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ضلع انتظامیہ کی زیر تمام اظہار یکجہتی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت ڈپٹی کمشنر نے کی ہے، جبکہ ٹریفک پولیس، پیرا فورس، ریسکیو 122، سول سوسائٹی، مختلف سرکاری محکموں کے افسران، طلباء اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ رحیم میاں خان کی ریلی شرکاء نے قومی اور کشمیری پرچم اٹھا رکھے تھے، جبکہ بینرز اور پلے کارڈز کے ذریعے کشمیری عوام سے بھرپور یکجہتی کا اظہار کیا گیا۔ شرکاء نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کی خدمت کرتے ہوئے عالمی برادری سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نوٹس لینے اور کشمیری عوام کو ان کا حق خود ارادی دلانے کے لیے مؤثر کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا۔ اس موقع پر مقررین نے کہا کہ پاکستان کشمیری عوام کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھے گا۔ ریلی کے اختتام پر ملک کی سلامتی، امن و استحکام اور مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے خصوصی دعا بھی کی۔ رحیم میاں خان یوم استحصال کشمیر بھرپور انداز میں منایا گیا۔ شہریوں اور موٹر وے پولیس کی جانب سے سیکٹر آفس سے ٹول پلازوں تک ریلی نکالی گئی۔ کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ملک بھر کی طرح رحیم میاں خان میں بھی پرجوش انداز میں منایا گیا۔ اس موقع پر موٹر وے پولیس کی جانب سے سیکٹر آفس سے اقبال آباد ٹول پلازہ تک ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں شہریوں نے ہاتھوں میں بینرز اور کشمیر کے جھنڈے اٹھا کر کشمیریوں میں ہونے والے مظالم کے خلاف آواز بلند کی۔ اس موقع پر SP رانا محمد اسماعیل نے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر پاکستان کا حصہ ہے، جسے کوئی الگ نہیں کر سکتا۔ کشمیری پر ہونے والے مظالم کے خلاف پوری پاکستانی قوم ڈٹ کر کھڑی ہے۔ کشمیریوں پر مزید ظلم قبول نہیں۔ بھاولپور سے ہمارے بیورو چیف موسم خان کوپانگ کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایات پر یوم استحصال کشمیر کے موقع پر بھاولپور میں ضلع انتظامیہ کے زیر تمام مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے پروقار تقریب اور عظیم الشان احتجاجی ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا آغاز کمشنر بھاولپور ڈویژن عرفان علی کاٹھیا اور ریجنل پولیس آفیسر غازی محمد صلاح الدین نے پاکستان اور آزاد جموں کشمیر کی قومی پرچم لہرا کر کیا، جبکہ مقبوضہ کشمیر کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ بعد ازاں کمشنر عرفان علی کاٹھیا کی قیادت میں ڈپٹی کمشنر آفس سے فرید گیٹ تک احتجاجی ریلی نکالی گئی، جس میں ڈپٹی کمشنر سعید حسن رضا، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رانا عبدالوہاب، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ڈاکٹر عائشہ خان، اسسٹنٹ کمشنر سٹی اکرام الدین، سرکاری افسران، تاجر برادری، وکلاء، طلباء، سول سوسائٹی اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکاء نے پاکستان اور آزاد کشمیر کے پرچم اٹھا رکھے تھے، جبکہ بھارتی مظالم کے خلاف بینرز اور پلے کارڈز بھی نمایاں تھے۔ ریلی کے دوران کشمیر بنے گا پاکستان، ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں اور بھارتی مظالم نامنظور کے فلک شگاف نعرے لگائے گئے۔ مقررین نے کہا کہ 5 اگست 2019 کو بھارت کی جانب سے مقبوضہ جموں کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت کا خاتمہ عالمی قوانین اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہے۔ انہوں نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ کشمیری عوام کو ان کا حق خود ارادی دلانے کے لیے مؤثر کردار ادا کیا جائے۔ شرکاء نے اس عزم کا بھی اعادہ کیا کہ پاکستان کشمیری عوام کی سیاسی، اخلاقی اور سفارتی حمایت ہر سطح پر جاری رکھے گا۔
بھاولپور سے ہمارے بیورو چیف موزم خان گپانگ کی رپورٹ کے مطابق صوبائی وزیر اطلاعات ثقافت عظمہ بخاری نے ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک ظہیر اقبال چنر کے رہائش گاہ پر جا کر ان کے والد سابق رکن قومی اسمبلی ملک محمد اقبال چنر مرحوم کے انتقال پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا اور سوگوار خاندان سے تعزیت کی۔ اس موقع پر عظمہ بخاری نے مرحوم کے سال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی دعا کی۔ اللہ تعالیٰ ملک محمد اقبال چنر مرحوم کو اپنی جوار رحمت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کے درجات بلند کرے اور پسماندگان کو یہ صدمہ صبر حوصلے کے ساتھ برداشت کرنے کی توفیق دے۔ صوبائی وزیر اطلاعات ثقافت عظمہ بخاری نے کہا ہے کہ ملک محمد اقبال چنر مرحوم پاکستان مسلم لیگ نون کے درینہ مخلص اور وفادار ساتھی تھے، جنہوں نے اپنی سیاسی زندگی عوامی خدمت اور جمہوری اقدار کے فروغ کے لیے وقف رکھی۔ انہوں نے کہا کہ مرحوم کے سیاسی، سماجی اور عوامی خدمات کو ہمیشہ قدر کی نگاہ سے دیکھا جائے گا اور ان کی خدمات تا دیر یاد رکھی جائے گی۔ رکن پنجاب اسمبلی سمیع اللہ خان نے بھی ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک ظہیر اقبال چنر سے ملاقات کر کے ان کے والد کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا۔ انہوں نے مرحوم کے سال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی، ان کی مغفرت اور بلندی درجات کی دعا کی اور سوگوار خاندان سے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں آن نیوز۔